अस्सलाम वालेकुम। इसी तरह जो सेक्शन 54 है उसके अंदर आपको सारे वो सिचुएशंस मिलती हैं जहां पर विदाउट वारंट किसी को अरेस्ट किया जाता है, लेकिन अगर आप उस पर गौर करें तो वो किसी न किसी सेंस में कोई ना कोई ऑफेंस कमिट हो रहा है, उस वजह से उसको अरेस्ट किया जा रहा है। लेकिन सेक्शन 54 भी पुलिस की वाइड पावर्स के अंदर एक पावर है जिसके अंदर तीन मुख्तलिफ सिचुएशंस दी गई हैं जहां पर हैबिचुअल ऑफेंडर्स को जो है वो डील किया जा रहा है कि उनके बारे में पुलिस क्या क्या कर सकती है। अगर आप उसके अंदर पढ़ें तो अगर कोई शख्स जो है किसी भी पुलिस स्टेशन की हदूद के अंदर अपने आप को कंसील कर रहा हो, अपनी आइडेंटिटी छुपा रहा हो, या उसके बारे में ये डाउट हो कि वो ये अपने आप को इस वजह से छुपा रहा है कि वो मुस्तकबिल करीब के अंदर कोई ऑफेंस कमिट कर सकता है, तो उस सूरत के अंदर भी पुलिस उसको अरेस्ट कर सकती है विदाउट वारंट। सिमिलरली अगर कोई शख्स किसी पुलिस स्टेशन की हदूद के अंदर रह रहा है और उसके पास कोई ऐसे ऑस्टेंसिबल मींस नहीं है कि जिससे वो अपना गुजारा कर सके, लेकिन उसका गुजारा हो रहा हो और ज़ाहरी तौर पे नज़र आ रहा हो कि उसका ज़रिया माश कुछ नहीं है और वो कमा कुछ नहीं रहा, लेकिन जो है वो वहाँ पर पुलिस की नज़र के अंदर वो एक ऐसी लाइफ गुजार रहा हो जिससे पुलिस को ये शक हो कि ये किसी क्राइम के अंदर इन्वॉल्व हो सकता है, या फिर उसी के अंदर अगर आप देखें तो वो अगर अपने बारे में कोई वजाहत ना दे सके। जैसे अक्सर होता है कि दूसरे ज़िले के लोग किसी ज़िले में आते हैं नए एरिया के अंदर, उनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं होता, किसी पुलिस पिकेट पे रोक लेते हैं उनको नाके के ऊपर, या फिर वो किसी ऐसी जगह से अरेस्ट कर लिए जाते हैं या देख लिए जाते हैं जहां पर उनका होना ना बनता हो, और वो एक जो है अननोन प्लेस के ऊपर किसी न किसी वजह से पुलिस सस्पेक्ट करे उनको कि यहाँ पर इनके रहने की कोई रीज़न नहीं है, यहाँ पे इनके खड़े होने की रीज़न कोई नहीं है, तो उन शख्स को भी पुलिस जो है वो विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है। इसी तरह जो आपकी सी क्लास है सेक्शन 55 की, उसके अंदर बाज़ मुल्ज़मान ऐसे होते हैं जो हैबिचुअल ऑफेंडर बन जाते हैं, जिनके पास एक के बाद एक उनके ऊपर मुकदमा दर्ज हो गया होता है और काफ़ी वारदातें उनके ऊपर साबित हो रही होती हैं कि उन्होंने ये की हैं, या वो हैबिचुअल होते हैं। जैसे आप अक्सर कबाड़ खाने वाले देखें, अक्सर कोई मोबाइल्स वाले देख लें, जो कि इस बात के लिए मशहूर हो जाते हैं कि ये लोग स्टोलन प्रॉपर्टी रेगुलरली परचेज़ करते हैं और उस प्राइस के ऊपर लेते हैं जिस प्राइस जो एक्चुअल मार्केट प्राइस नहीं होती, या जो है वो जानते बूझते हुए उस जो माल है उसको ख़रीदते हैं, ये जानते हुए कि वो स्टोलन प्रॉपर्टी है, या फिर वो किसी एक्सटॉर्शन वगैरह के मुकदमात के अंदर मुलव्वस होते हैं। तो ऐसी तमाम लोगों को पुलिस अरेस्ट करती है। इसका तरीक़ाकार फिर ये होता है कि पुलिस उनको सेक्शन 55 के तहत अरेस्ट करती है और फिर अदालत के अंदर प्रोड्यूस करती है कि उनको ये सस्पिशन है, फिर अदालत इसको सेक्शन 110 सीआरपीसी के तहत उनसे बॉन्ड लेती है, श्योरिटी बॉन्ड, ये कह के कि आपके ऊपर ये सस्पिशन है, लिहाजा आप जब तक कोई सफिशेंट श्योरिटी नहीं देते किसी रिस्पेक्टेबल की जो ये एश्योर करे कि आप आइंदा ये काम नहीं करेंगे, या आप जो है वो जिस मामले पे आप पे सस्पिशन किया गया है वो आप उसके अंदर मुलव्वस नहीं है, तो उस सूरत के अंदर उनसे वो श्योरिटी लेके या तो उनको रिलीज़ किया जाता है या उनकी इंक्वायरी भी इस मामले में की जाती है। तो ये आपका सेक्शन 55 इन सिचुएशंस को डील कर रहा है। फिर आपका जो सेक्शन 56 है वो सिंपल है कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर है, एसएचओ है, या कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, तो वो भी ऑथोराइज्ड है इस मामले में कि वो किसी भी वारंट ऑफ अरेस्ट को अपने किसी सब ऑर्डिनेट को भी मार्क कर सकता है फॉर द पर्पस ऑफ एग्जीक्यूशन ऑफ दैट वारंट। उस सूरत के अंदर अगर वो मार्क होता है तो वो पुलिस ऑफिसर जो सब ऑर्डिनेट है वो उसको
امپلیمنٹ کر سکتا ہے، اور اریسٹ کرنے سے پہلے نہ صرف وہ اس کو وہ وارنٹ آف اریسٹ دکھائے گا بلکہ اس کو پڑھ کے بھی سنائے گا کہ کس کی طرف سے جاری کیا گیا اور کیوں جاری کیا گیا ہے۔ پھر آپ کا سیکشن 57 ہے، آپ کو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اگر نان کوگنیزیبل offense ہوگا تو پولیس اس کے اندر کسی صورت کے اندر بھی اریسٹ نہیں کر سکتی، لیکن 57 جو ہے ایک تو ایکسیپشن اس کی ہو گئی کہ جو کوگنیزیبل offense ہے اس کے اندر پولیس جو ہے وہ میجسٹریٹ کی پرمیشن سے کسی کو اریسٹ کر سکتی ہے، لیکن ایک دوسری صورت بھی ہے کہ اگر کسی شخص کو نان کوگنیزیبل offense کے اندر اریسٹ کیا اس سے انٹروگیٹ کیا جاتا ہے اور یہ سسپیشن ہوتا ہے کہ اگر کہ اس نے کوئی نان کوگنیزیبل offense کمٹ کیا ہے، اس صورت میں اگر وہ اپنے پرٹیکولرز نہیں بتا سکتا، اپنا نام نہیں بتا سکتا، اپنی رہائش نہیں بتا سکتا، تو اس کو اس صورت کے اندر اریسٹ کیا جا سکتا ہے تب تک صرف جب تک یہ ایسرٹین نہ کر لیا جائے، جب تک یہ یقین نہ کر لیا جائے کہ اس کا نام اور پتہ اور اس کی رہائش کون سی ہے، تو اس صورت کے اندر اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے۔ اور جس وقت یہ تعین ہو جائے کہ اس کا نام اور پتہ اور اس کا گھر کیا ہے، تو اس صورت کے اندر اس کو بانڈ کے اوپر ریلیز کر دیا جائے گا، مچلکا جس کو عام زبان میں کہتے ہیں اس پہ ریلیز کر دیا جائے گا، اور اس کو یہ ڈائریکشن دی جائے گی کہ آپ اس تاریخ کو میجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش ہو جائیں۔ اس کے علاوہ اگر اسی کی جو پروائزو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ پاکستان کا ریزیڈنٹ نہیں ہے، اس صورت میں جو شورٹی ہوگا اس کا پاکستان کا ہونا ضروری ہے، جو مچلکا جو شخص دے گا اس کا پاکستانی ہونا ضروری ہے۔ اور پھر اسی کی 57 کی آخری کلاس کے اندر اگر 24 آورس کے اندر جو سیکشن 61 کی بھی ریکوائرمنٹ ہے 24 آورس کی، وہ اس کے اندر رپیٹ ہو رہی ہے کہ اگر تو وہ شخص نان کوگنیزیبل offense والا نہ تو اپنا نام پتہ بتا پاتا ہے، نہ اس کی رہائش کا تعین کیا جا سکتا ہے، نہ وہ کوئی شورٹی دے پاتا ہے، تو اس صورت کے اندر اس کو فوراً سے پہلے میجسٹریٹ صاحب کے سامنے پیش کر دیا جائے گا 24 آورس کے اندر۔ پھر آپ کا سیکشن 58 ہے، یہ پولیس کو پاور دے رہا ہے کہ اب قانون یہ ہے کہ پولیس اپنی بیٹ کے اندر ہی صرف کام کر سکتی ہے۔ بیٹ مین کہ اس تھانے کی جو جورسڈکشن ہے جہاں پہ وہ پوائنٹ ہے وہاں پہ ہی وہ جو ہے اپنا کام اپنی جو اریسٹ ہیں یا اپنا جو بھی ان کی تفتیش ہے وہ کر سکتی ہے، لیکن یہاں پر جو سیکشن 58 ہے یہ اس کی ایکسیپشن یہ دے رہا ہے کہ اگر کسی کو وداؤٹ وارنٹ اریسٹ کرنا ہے تو اس صورت میں وہ پاکستان کے کسی کونے سے بھی اس کو ملزم کو اریسٹ کر سکتا ہے، اور اس کو جو ہے ہاٹ پرسوٹ بھی کہا جاتا ہے، جس کو پیچھا کرنا کہا جاتا ہے۔ لیکن اس کا پھر طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو متعلقہ ڈسٹرکٹ ہیڈ ہے پولیس کا وہ ان کو آتھرائز کرتا ہے، متعلقہ جو دوسرا پولیس اسٹیشن متعلقہ ڈسٹرکٹ کا ہوتا ہے اس کے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کو وہ ایڈریس کیا جاتا ہے، وہ متعلقہ تھانے کے اندر آتا ہے، اور وہاں سے پھر وہ لوگ بھی اریسٹ کرتے ہیں، سیکشن 54 کے تحت کر سکتے ہیں جو اس کی ایک کلاس آپ نے پہلے سنی، اور یہ بھی اس کو فالو کر کے کسی دوسرے تھانے کی جورسڈکشن سے اس کو گرفتار کر سکتے ہیں۔ پھر آپ کا سیکشن 59 ہے، وہ بھی آتھورائز کر رہا ہے، لیکن اس کے اندر لمیٹیشن ہے پرائیویٹ پرسن کے لیے، کہ اگر کوئی پرائیویٹ شخص یہ دیکھتا ہے کہ کوئی نان بیلیبل اور کوگنیزیبل offense جو شیڈول کے اندر نان بیلیبل بھی ڈکلیئر کیا گیا ہو اور کوگنیزیبل بھی ہو، قابل دست اندازی پولیس ہو، اور یا پھر 87 کے تحت پروکلیمڈ offender ہو، اور کسی شخص کی موجودگی میں ایسا offense ہو رہا ہو پرائیویٹ شخص کے بھی، اور وہ یہ سمجھتا ہو کہ پولیس کو بتانے میں دیر ہو جائے گی، تو اس صورت کے اندر وہ بھی ایسے شخص کو اریسٹ کر سکتا ہے، اور اریسٹ کر کے فوراً پولیس کے پاس اس کو پہنچائے گا، اور جب پولیس کے پاس پہنچائے گا تو وہ اس کو اپنا فارملی ری اریسٹ کریں گے، جو کہ کاغذات کے اندر باقاعدہ جو پولیس کی اتھارٹی ہے اس کے مطابق یہ ہے، ایسے ہی سمجھے کہ پرائیویٹ بندہ اس پلیس آف اکرنس سے اس شخص کو نان بیلیبل اور کوگنیزیبل offense میں اریسٹ کر کے صرف تھانے تک پہنچانے کا انٹائٹلڈ ہے سیکشن
59 کے تحت. لیکن اگر اوفینس نان کوگنیزیبل ہوگا تو اور اس صورت میں جو کلاس 3 ہے وہ اس کو ڈیل کر رہی ہے کہ وہ اپنا نام پتہ جو ہے وہ پولیس کو نہیں دیتا اور اپنی رہائش کا بھی نہیں بتا سکتا، اور یا پولیس کو ایسا لگتا ہے کہ جو اس نے پرٹیکولرز دیے ہیں وہ سارے جھوٹ ہیں، تو پھر اس کو وہی سیکشن 57 کے تحت ہی ڈیل کیا جائے گا کہ یا تو اس کو ایسرٹین کیا جائے گا، اس کی معلومات کو اگر ایسرٹین نہیں ہو پاتی تو اس صورت میں 24 گھنٹے کے اندر اس کو میجسٹریٹ صاحب کے سامنے فار دی پرپز آف ریمانڈ پیش کر دیا جائے گا. اور اگر ان ساری معلومات کے باوجود پولیس سمجھتی ہے کہ اس نے کوئی اوفینس نہیں کیا، چاہے وہ پرائیویٹ شخص نے گرفتار کیا، چاہے پولیس کے پاس اس کو لے کے آ گئے ہیں، اور پولیس سمجھتی ہے کہ اس نے ایسا کوئی اوفینس نہیں کیا، تو اس صورت کے اندر سیکشن 59 یہ آتھورائز کر رہا ہے کہ اس کو پولیس فوراً ریلیز کر سکتی ہے وداؤٹ obtaining any order of the